रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस लेक्चर में, आज के इस व्लॉग में आप बहुत इंपॉर्टेंट एक प्ले को पढ़ने जा रहे हैं। अगर आप पंजाब बोर्ड के स्टूडेंट हैं या फिर पंजाब बोर्ड को पढ़ाने वाले टीचर हैं तो फिर यकीनन ये आपका लेक्चर बहुत आपके लिए मुफीद होने जा रहा है। आपके एमबीज सही खर्च होने जा रही हैं और आपका ये वक्त बिल्कुल सही इस्तेमाल होने जा रहा है। अगर आप पंजाब बोर्ड के स्टूडेंट हैं तब आपका फर्स्ट ईयर का, अगर आपने बुक थर्ड उसका पार्ट फर्स्ट प्लेस पढ़ना है तो प्लेस में फिर आपका विजिट टू अ स्मॉल प्लेनेट जिसमें आप एलियन बनते हैं। तो आज की इस वीडियो के बाद आप अजनबी से जानकारी बनेंगे, आप जान पाएंगे विजिट टू अ स्मॉल प्लेनेट के बारे में। चलते हैं लेक्चर की जानिब। विजिट टू अ स्मॉल प्लेनेट हमारे पास एक बहुत ज़बरदस्त प्ले है। आपकी बुक थर्ड का फर्स्ट ईयर के सिलेबस का दूसरा प्ले है, सेकेंड नंबर का प्ले है। विजिट टू अ स्मॉल प्लेनेट नाम जाहिर कर रहा है कि आप किसी छोटे सियारे पर पहुंचे हुए हैं विजिट करने के में। चलते हैं, आज आपको एलियन बनाते हैं और एलियन बनाने के बाद फिर जमीन की सैर करवाते हैं। हमारे पास करेक्टर्स हैं। क्रेटन है पहला करेक्टर, रॉजर स्पेल्डिंग है, मिसेस स्पेल्डिंग है। इन दोनों का एक प्रोडक्ट है, इनकी बेटी है जिसका नाम एलन है, और फिर उसी का बिलव्ड है, फ्यूचर का हस्बैंड है जॉन रेंडोल्फ। और फिर उनके पास आर्मी का जर्नैल है, वहां का जनरल स्पार्स। जनरल पार्स के बाद जनरल पार्स के साथ एक कैप्टन आता है जो उसका लेफ्टिनेंट है, उसको साथ सपोर्ट करता है, जिसका नाम एडी है, चाचा एडी। तो हम मजीद जो है इनको देख रहे हैं आप, क्रेटन भाई को, फिर रॉजर स्पेल्डिंग को, फिर मिसेस स्पेल्डिंग को, एलन को, जॉन को, जनरल पार्स को और चाचे एडी को। क्रेटन कौन है? क्रेटन हमारे पास आया हुआ इसी अननोन गोला से आया हुआ एक एलियन है जिसके गोला का हमें नहीं पता, जिसके सोलर सिस्टम का नहीं पता, जिसके प्लेनेट का नहीं पता। रॉजर स्पेल्डिंग कौन है? रॉजर स्पेल्डिंग हमारे पास एक न्यूज कास्टर है, न्यूज एंकर हैं। मिसेस स्पेल्डिंग कौन है? ये वाइफ हैं रॉजर स्पेल्डिंग की। एलन बेटी है मिस्टर और मिसेस स्पेल्डिंग की। जॉन बिलव्ड है मोहतरमा का, एलन बाजी का। जनरल पार्ट्स कौन है? ये 2 स्टार जनरल हैं आर्मी के, अमेरिकन आर्मी के। और एडी जो है ये कैप्टन है। अब हम देख रहे हैं डिटेल में इन सब के बारे में। क्रेटन के बारे में पहले देखते हैं और फिर चलते हैं। हमारे पास इस प्ले का प्रोटैगनिस्ट है। क्रेटन एक एलियन है जो कि किसी अननोन गोला से आया है, अननोन प्लेनेट से है। उसका प्लेनेट और उसका सोलर सिस्टम दोनों ही अननोन है, हमें नहीं पता कि वो कहां से आया है। उसके सोलर सिस्टम के बारे में भी कुछ नहीं पता, उसके प्लेनेट के बारे में भी कुछ नहीं पता। वो खुद बताता है कि अगर मैं आपको जाना भी चाहूं तो आपका कोई पल्ले पड़ने वाली बात नहीं जमीन के लोगों से। और जो क्रेटन है वो एक स्पेसशिप के ऊपर आया है। स्पेसशिप क्या है? उसकी व्हीकल है जिसके जरिए वो ट्रेवल कर रहा है स्पेस के अंदर और फिर जमीन पर आ चुका है। अमेरिका के अंदर लैंड करता है, मैरीलैंड के अंदर, और मैरीलैंड रियासत है अमेरिका की। और वहां पर एक घर में लैंड करता है जो कि घर है मिसेस और मिस्टर स्पेल्डिंग का। ये मिसेस स्पेल्डिंग का बिचारी का रोज गार्डन तबाह करते हैं जनाब, आकर वहां पर उतारते हैं और रोज गार्डन में उतार देते हैं अपनी स्पेसशिप को। और ये स्पेसशिप कहाँ होती है? ये बैक यार्ड में होती है घर के। मिस्टर और मिसेस स्पेल्डिंग का जो घर है उसकी बैक पे होता है ये रोज गार्डन। क्रेटन जो है 1860 का लिबास पहने हुए, कॉस्ट्यूम पहने हुए, 1860 का। इनकी जो फिजिकल अपीयरेंस है 40 इयर्स के लग रहे हैं दिखने में। साइड विस्कर्स हैं जनाब की। और इसके अलावा एलियन प्लेजेंट लुकिंग पर्सन है। सबसे बड़ी बात यह है
ایک ان کی ایسی خوبی ہے جو کسی اور انسان کے پاس نہیں زمین پہ، یہ دماغوں کو پڑھ سکتے ہیں، انسانوں کے دماغ پڑھتے ہیں۔ یہی وجہ ہوگی کہ آگے چل کے وہ جنرل پارٹس کا بھی دماغ پڑھیں گے۔ جب میں اس کو سٹارٹ لوں گا سٹوری کو، تب آپ جان پائیں گے کہ ہم کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سب کچھ، کس طرح لوگوں کے دماغ پڑے گا۔ اسپیس شپ جو ہے کریٹن کی، جس کے اوپر وہ آیا تھا، اس کا جو اڑن کٹورا تھا، اس کی جو فلائنگ سوسر تھی، وہ الیپٹیکل شیپ کی تھی۔ اس کا جو ڈائمیٹر تھا وہ 14 فٹ تھا، 14 فٹ۔ اور میٹر اور فٹ میں اکثر کنفیوز ہوتے ہیں ہم، وہاں پر ایم سی کیو دیتا ہے ٹیکسٹ بیس انفارمیشن کا، تو وہاں پر اکثر اسٹوڈنٹس غلط کر دیتے ہیں۔ تو وہ 14 فٹ تھا، نہ کہ میٹرز تھا۔ اس کے بعد جی وہ کس چیز کی بنی ہوئی ہے؟ تو اننون شائننگ میٹل ہے، جس سے وہ اسپیس شپ بنی ہوئی ہے۔ اسپیس شپ کہاں پہ اترتی ہے آ کر؟ تو وہ روز گارڈن ہے مسز پیلڈنگ کا، میری لینڈ کے اندر، وہاں پر آ کر یہ اسپیس شپ اتری تھی۔ ساتھ میں اس کے اندر کوئی انسٹرومنٹس تھے؟ نہیں تھے، کوئی انسٹرومنٹس نہیں تھے۔ اور پھر کس پرنسپل کے اکارڈنگ وہ چلتی ہے؟ وہ کریٹن بتاتا ہے کہ یہ اننون پرنسپل کے اکارڈنگ، اننون تھیری کے اکارڈنگ چلتی ہے، جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ جنرل پارٹس کو بتاتا ہے کہ تمہیں بتا نہیں سکتا۔ اگر تم میتھمیٹیشین ہوتے شاید میں تمہیں بتا سکتا، لیکن تب بھی 500 سال لگتے تمہیں بتانے میں، لیکن تم مر جاتے ہو۔ اور پور لٹل فریجائل بٹرفلائز، وہ انسانوں کے لیے بولتا ہے کہ تم لوگ تو بیچارے مر جاتے ہو فوراً سے پہلے، اور 500 سال لگ رہے ہیں تمہیں بتانے میں، تو تم میتھمیٹیشین بھی نہیں ہو کہ تمہیں سمجھا پاؤں گا، تو اپنا وقت برباد کروں گا میں۔ تو چھوڑو اس بات کو، سمپل سی بات، جو تھیوری ہے وہ اننون ہے، تم اسے نہیں جانتے، جس کے اکارڈنگ چلتی ہے۔ اور اس کے بعد جب اسے تباہ کرنے کی کوشش کی جائے گی، تب ایک انویزیبل وال بنا دیتا ہے۔ راجر سپیلڈنگ ایک اور کریکٹر ہے ہمارے پاس۔ راجر سپیلڈنگ بیسیکلی وہ شخص ہے جس کے گھر میں یہ سب کچھ اسپیس شپ والی کہانی شروع ہوتی ہے۔ اسپیس شپ جہاں پر اترتی ہے اسی کا گھر ہوتا ہے، میری لینڈ کے اندر، امریکہ کی جو ریاست ہے۔ راجر سپیلڈنگ ایک نیوز کاسر ہے، نیوز اینکر ہے، ٹی وی براڈ کاسٹر ہے، مڈل ایج شخص ہے، ریزوننٹ ہے، انکچوس ہے۔ اس کی بیٹی ہوتی ہے ایلن، اس کی وائف ہوتی ہے مسز سپیلڈنگ، اور یہ چاہتا ہوتا ہے کہ اس کی بیٹی کا رشتہ کسی ایسے لڑکے سے ہو جو دنیا میں اپنا نام بنائے، نہ کہ ایک ایسے لڑکے سے جو کسان ہو اور اپنے فارم پہ رہ کر مونگ پھلیاں اگائے۔ اس کے گارڈنگ جو بلوڈ ہوتا ہے ایلن کا، جان رینڈولف، وہ مونگ پھلیاں اگانے والا ایک کسان ہے، جبکہ راجر سپیلڈنگ یہ چاہتے ہوتے ہیں کسی ایک ایسے لڑکے سے شادی ہو میری بیٹی کی جو دنیا میں اپنا نام پیدا کرے۔ ہر بات پہ بیٹی ٹوکتی ہوتی ہے اپنے والد کو، اس بات پہ جو سپیلڈنگ ہے وہ اپنی بیٹی کو ٹائٹل دیتے ہیں مس نو ایٹ آل، محترمہ عالمہ فاضلہ۔ لیکن ایلن بازد ہیں کہ میں شادی کروں گی تو جان سے، اس کے علاوہ کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی۔ جان بھی بہت سنسیئر ہوتا ہے اپنی ہونے والی بیوی سے، اپنی لور سے، ایلن سے۔ جان رینڈولف جو ہے وہ انگلش والنٹس اگایا کرتا ہے۔ یہ ایم سی کیوز ہیں جو کچھ میں نے بولا ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس کریکٹر ہے وہ ہے مسز سپیلڈنگ، جو ہمارے پاس ہیں، جو کہ راجر سپیلڈنگ کی وائف ہیں۔ انہی کا وہ روز گارڈن ہوتا ہے جس کا بیڑا غرق کرتا ہے کریڈن آ کر۔ کریڈن کی اسپیس شپ جہاں پہ اتری تھی وہ روز گارڈن مسز سپیلڈنگ کا تھا، جو کہ گھر کی بیک پہ موجود تھا۔ یہ ایلن کی ماں ہیں، ان کی شخصیت بڑی عجیب ہے، یہ بورڈ اور ویگ ہیں، بلبلے ڈرامہ کی مومو ہیں۔ ایلن بیٹی ہیں مسٹر اور مسز راجر سپیلڈنگ کی، بہت زندہ دل لڑکی ہے، 20 سال کی ہے، جان کو پسند کرتی ہوتی ہے، اور شادی کے بعد تیار ہوتی ہے کہ یہ فارم پہ جا کے رہے گی اپنے ہونے والے ہسبینڈ کے ساتھ۔ اپنے والد سے بہت اختلافات رکھتی ہے، کیونکہ اس کے والد چاہتے ہیں کہ یہ کسی ایسے لڑکے سے شادی کرے جو بہت ایمبیشیس ہو، نہ کہ ایک ایسا لڑکا جو کسان ہو اور اپنے فارم پہ رہ کر مونگ پھلیاں اگاتا ہو۔ مونگ پھلیاں نہیں اگاتا تھا، وہ اگاتا انگلش والنٹس تھا، اخروٹ اگاتا تھا۔ بٹ جان کو کرٹیسائز کیا کرتے تھے، ہمیشہ ڈس لائک کرتے تھے مسٹر راجر سپیلڈنگ۔ وزٹ ٹو اسمیل پلانٹ کی کہانی کچھ یوں شروع ہوتی ہے۔ راجر سپیلڈنگ اپنے پروگرام کو ختم کریں، 2 ٹیکنیشین ان کے ساتھ موجود ہیں، ان سے فیڈ بیک لیتے ہیں کہ پروگرام کیسا تھا۔ وہ کہتے ہیں بہت اچھا تھا،
وہ گڈ بائے کہتے ہیں کہ نیکسٹ ویک ملتے ہیں. اس کے بعد راجر اسپیلڈنگ اپنی وائف سے پوچھتے ہیں پروگرام کیسا تھا. وہ کہتی بہت زبردست. بیٹی سے پوچھتے ہیں کیسا. پاپا ویل ڈن, امیزنگ, ایکسٹراڈنری. پوچھتے بیٹا بتاؤ. میں نے کہا کیا. یہ وہی حال ہے جو اکثر میں بچوں سے پوچھتا ہوں کہ کیسا رہا لیکچر. سر بہت امیزنگ. تو بتاؤ کیا پڑھا. سر یہ بات تو غلط ہے. تو یہ وہ معاملہ تھا. اب ہوتا کیا ہے, ایلن سے بحث چل رہی ہے ابا کی. ایلن درمیان میں ہی ایک اپنی بات لاتی ہیں اپنے بلیوڈ کے بارے میں سوچنی, جان کے بارے میں کہ جان کیا کر رہا ہوگا. کہ ابا کہتے جا خمرہ نہ پیا اسی, پیا اسی اپنے فصلیں. کہ پاپا ایسے نہ کہیں, کام کرتا ہے وہ کام کرتا ہے. اس کے ابا کہتے ہیں ہاں پینٹس اگاتا ہے, مونگ اگاتا ہے. کہتی پاپا پینٹس نہیں, انگلش والنٹس اگاتا ہے, اخروٹ اگاتا ہے. اس بات پہ وہ کریکٹ بار بار کی جا رہی ہوتی ہے اور اس کے ابا اسے یہاں پر ٹائٹل دیتے ہیں مس نو ایٹ آل کا. ڈی ایم سی کیو آتا ہے کہ اس کے ابا نے ایلن کو کیا ٹائٹل دیا تھا, تو وہ مس نو ایٹ آل. محترمہ عالمہ فاضلہ, اب اتنی باتوں میں تھوڑی سی دیر کے بعد اس پروگرام کے اندر جو کچھ کہا ہوتا ہے وہ بیسیکلی فلائنگ آبجیکٹ, ایک چیز آ رہی ہے زمین کی طرف, پورن کٹورا ہے جو آ رہا ہے, فلائنگ سوسر ہے جو وہاں کی طرف آ رہی ہے. اس کے بارے میں راجر اسپیلڈنگ بتاتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے, یا تو یہ ویدر بیلون ہے یا پھر یہ کوئی شہاب ثاقب ہے. یہی کچھ جنرل پارٹس نے مجھے بتایا ہے. جنرل پارٹس کون ہے؟ ہم دیکھ چکے ہیں کہ 2 اسٹار جنرل ہیں امریکن آرمی کے, اور پھر پروموشن کے خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں. وہ اسپیس شپ اترتی ہے اس گھر کے اندر جو کہ راجر اسپیلڈنگ کا گھر ہے, میری لینڈ کے اندر ہے, اور گھر کے بیک یارڈ میں اترتی ہے. وہاں پر روز گارڈن ہے مسز اسپیلڈنگ کا. تھوڑی دیر میں جب وہ اترتی ہے تو جان بھی آ چکا ہوتا ہے. جان اس طرف جاتا ہے اور سلام کر رہا ہوتا ہے, ہینڈ شیک کر رہا ہوتا ہے, اور کریٹن کو اپنے ساتھ لے کر آتا ہے. کریٹن اپنا انٹروڈکشن کرواتا ہے انہیں آ کر. اس نے کاسٹیوم پہن رکھا ہے, اس کی سائڈ وسکرز ہوتی ہیں, 40 ایئرس اولڈ نظر آ رہا ہے. 1860 کا کاسٹیوم پہن رکھا ہے, لباس پہن رکھا ہے, اور سائڈ وسکرز ہیں, پلیزنٹ لکنگ ہے. بات چیت ہوتی ہے تو وہ بتاتا ہے کہ میں ان نون پلینٹ اور ان نون سولر سسٹم سے ہوں. ایلن کو یہ لگتا ہے کہ بھاجن لمبی لمبی چھوڑ رہے ہیں, انہیں لگتا ہے کوئی امپوسٹر ہے. خیر ان کے درمیان یہ باتیں چل رہی ہوتی ہیں, اتنی دیر میں جنرل پارس آ جاتے ہیں. جنرل پارس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ گھر مارشل لاء کے انڈر آ چکا ہے. جنرل پارس کا نک نیم ہوتا ہے ٹام. جنرل پارس اور راجر اسپیلڈنگ آپس میں دوست ہوتے ہیں, لیکن وہ ٹی وی براڈ کاسٹر ہے, ٹی وی اینکر ہے, اور جنرل پارس آرمی کے اندر, امریکن آرمی کے اندر 2 اسٹار جنرل ہے. ان کے ساتھ ان کا کیپٹن ہوتا ہے جو کہ اے ڈی ہے, چاچا اے ڈی اسے کہا جا رہا ہے میری طرف سے, اے ڈی ایڈ ہے. اس کا نام جو ہے وہ ظاہر کر رہا ہے کہ وہ اسسٹنٹ ہوگا جنرل پارس کا. جنرل پارس آ کر تابڑتوڑ حملے کرتے ہیں باتوں کے, اور کہتے ہیں کہ تم یا تو کسی سیولائزیشن کے ایجنٹ ہو یا پھر کسی دشمن ملک کے ایجنٹ ہو جو کہ پلاننگ کرنے آئے ہو ہمارے پر حملہ کرنے کی. کریٹن بار بار اسے بتاتا ہے کہ میرا مقصد ہرگز بھی کسی کے اوپر حملہ کرنا نہیں, میں کسی کے ساتھ لڑنے نہیں آیا, میں تو بس زمین کو وزٹ کرنے آیا ہوں. میرا یہاں پہ آنے کا مقصد ایک ہی ہے, اور زمین کے لوگوں کو وزٹ کرنا ہے. مجھے زمین اور زمین کے لوگ اچھے لگتے ہیں, میرا یہ مشغلہ ہے, میرا یہ ہابی ہے. I just love to study earth and earth people. میرا کوئی اور مقصد نہیں ہے, میں کسی کو تکلیف دینے نہیں آیا, میں لڑنے نہیں آیا. لیکن جنرل پارس بار بار یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نہیں, تم اس ملک پہ اور اس ملک کے عوام پہ قبضہ کرنے آئے ہو, ہمیں نقصان پہنچانے آئے ہو, تم کسی سیولائزیشن کے ایجنٹ ہو. جبکہ جنرل پارس کو وہ کلیئر کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے, میں ایک ایسے پلینٹ سے ہوں, ایسے سولر سسٹم سے ہوں جہاں کے لوگ بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہیں آپ کی زمین یا زمین کے لوگوں میں. وہ تو آپ کو دیکھنا نہیں چاہتے, لیکن میرا مشغلہ ہے تم لوگوں کو اور زمین کو اسٹڈی کرنا. میں نے مکمل ریسرچ کر رکھی تم لوگوں پر. اور پھر جنرل پارس ماننے کو تیار نہیں ہوتے, لیکن ایلن یقین کر چکی ہوتی ہے, پوری فیملی باقی مان رہی ہوتی ہے کریٹن جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے. لیکن جنرل پارس کہتے ہیں بالکل نہیں. جنرل پارس اپنے کیپٹن کو, ایڈی کو کہتے ہیں کہ آپ جا کر اسٹڈی کرو اس کی اسپیس شپ کو. وہ اسپیس شپ کو جاتا ہے, بتاتا ہے کہ سر میں نے اسٹڈی کیا, ایلپٹیکل شیپ کی ہے, 14 فٹ اس کا ڈائمیٹر ہے, وہ جو اپریٹس اس کے اندر کوئی بھی انسٹرومنٹ نہیں ہے جس سے وہ چل پائے. اور پھر کیا ہوتا ہے, واپس آ کر جنرل پارس کے اس کو توڑ دو. اب وہ بھی نہیں ہو پاتا کیونکہ کریٹن نے اس کے گرد ایک انویزیبل وال بنا دی ہوتی ہے, نظر نہیں آتی دیوار, وہ اس کے گرد ہوتی ہے, وہ اسے چھو تک بھی نہیں سکتے. اور پھر
क्रेडन अपनी कुछ सलाहियतें दिखाता है जनरल पार्ट्स को, उसके दिमाग को रीड करता है जनरल पार्ट्स के, कहता है तुम अपनी प्रमोशन का सोच रहे हो, तुम सोच रहे हो कि तुम 3 स्टार जनरल बन के तुम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनो, तुम सोच रहे हो तुम वहां के हाफिज आसिम मुनीर बनो, पाकिस्तान का हाफिज आसिम मुनीर, तो तुम सोच रहे हो कि मैं अमेरिका का हाफिज आसिम मुनीर बनो। ये मैं इसलिए बताना चाह रहा था कि हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वो है। एक वक्त में मुझे यहाँ जोक याद आ रहा है, रियल इवेंट है, बहुत मजे का इंसिडेंट है। चोलिस्तान में विजिट हुआ जनाब उस्मान बुज़दार का, जब वो वजीर आला पंजाब बने, तो उस वक्त के वजीर से खुराक जनाब समीउल्लाह चौधरी साहब उनका इंट्रोडक्शन करवाते हुए अम्मा को बताते हैं कि अम्मा ये जो साहिब हैं ये पंजाब के शहबाज शरीफ लगे हुए हैं, तो वो भी अमेरिका के हाफिज आसिम मुनीर बनना चाहते हैं। और फिर जनरल पार्ट्स फिर प्लान कर लेते हैं कि पकड़ा जाए क्रेडन को, क्योंकि वो मानने को अभी भी तैयार नहीं होते कि ये सिर्फ इस पर्पस के लिए आए हैं, बल्कि उनको ये लग रहा होता है कि ये जमीन और जमीन के लोगों को नुकसान पहुंचाने आए। और फिर क्रेडन जो है तंग आ चुके होते हैं, बार बार कहकर के ऐसा बिल्कुल भी मेरा कोई मकसद नहीं है। जब वो तंग आ जाते हैं बार बार इल्जामात से, वो कहते हैं हाँ अब मैं यहां पर आया हूं और इस जमीन पे मैंने कब्जा करना है। जमीन पे कहते हैं अमेरिका पे, कहता है ना ना ना, थोड़ा रेट बढ़ाओ, नेक्स्ट पे आ, लेवल बढ़ा, पूरी दुनिया का कब्जा करूंगा, तुम अकेले? कहता हाँ करूंगा, अकेला करूंगा, फिर तुम लोग आदी भी हो जाओगे। जनरल पार्ट्स और रेडी बेचारे उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे थोड़ा दूर हक्के बक्के रह जाते हैं, क्योंकि उसको छू तक नहीं सकते। और प्ले खत्म कहाँ होता है, वो विग चिल्ड्रन बोल के कहता है कि आप लोग सो जाइए, पूरी फैमिली को, रॉजर स्पेल्डिंग की फैमिली को, स्पेल्डिंग फैमिली को ये कहकर कि आप लोग सोइए, थोड़ी देर के बाद मिलते हैं। और फिर गायब हो चुके होते हैं क्रेडन। ये मुकम्मल स्टोरी है विजिट टू स्मॉल प्लेनेट की। इसमें से जो क्वेश्चन बनते हैं वो सिग्निफिकेंस पूछेगा आपकी टाइटल की, विजिट टू स्मॉल प्लेनेट। क्रेडन के बारे में पूछेगा, स्पेसशिप कैसी थी उसके बारे में पूछेगा, एलन के बारे में पूछ सकता है, रॉजर स्पेल्डिंग के बारे में पूछ सकता है, मिसेस स्पेल्डिंग के बारे में पूछ सकता है, क्रेडन के बारे में पूछ सकता है, एडी के बारे में पूछ सकता है। ये सिंपल कैरेक्टर के हवाले से जो क्वेश्चन पूछता है। स्पेसशिप कहाँ लैंड हुई थी, स्पेसशिप कैसी थी, ये क्वेश्चन आता है। क्रेडन की अपीयरेंस कैसी थी, फिजिकल अपीयरेंस, प्रोटेगनिस्ट इस प्ले का कौन है, और क्रेडन का क्या मकसद था आने का जमीन पर, ये भी आपसे पूछता है। जो हमारे पास जनरल पार्ट्स है उनका करेक्टर कैसा है, जनरल पार्ट्स क्या सोच रहे थे, और जनरल पार्ट्स कैसे मुतासिर हुए क्रेडन से, ये क्वेश्चन पूछता है। तो यकीनन आपने इसको एंजॉय किया होगा, बहुत मजा आया होगा। मजीद ऐसी मजेदार वीडियोस के लिए, इंफॉर्मेटिव और नॉलेज से भरपूर, आपके लिए बहुत फायदेमंद, हमेशा की तरह मजेदार, हमेशा की तरह इंटरेस्टिंग, हमेशा की तरह आपके लिए फायदेमंद मजीद व्लॉग्स के लिए, मजीद लेक्चर्स के लिए देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल को।